अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 14 फरवरी 2024 है। आज इकरारुल हसन एयरवाई न्यूज़ सरेआम के एंकर अपने वादा के मुताबिक पहुँचे थे हक खतीब अल मरूफ शुफ वाली सरकार के, और वहाँ पहुंचकर उन्होंने अपने किए गए वादे के मुताबिक उन्होंने कहा था कि मेरा चैलेंज है कि हक खतीब सरकार ये साबित करे कि मुंह से कील निकालना, आंखों से जंजीर निकालना ये कोई करामत है। तो उन्होंने ये भी कहा था कि ये भी मेरा चैलेंज है कि हक खतीब सरकार या शुफ वाली सरकार कुरान पाक की आयत मुबारक पढ़ना भी नहीं जानते। उन्होंने ये भी चैलेंज किया था इकरारुल हसन ने कि हक खतीब सरकार को मैं बेनकाब करूँगा कि वो कोई करामत नहीं दिखाते बल्कि वो एक शोबदेबाजी करते हैं। उन्होंने कहा था कि मैं ऑन द रिकॉर्ड लाइव कैमरों के सामने ये साबित करूँगा कि हक खतीब सरकार जिस तरह के दम करके शुफ करके नाबीना इंसान को बीनाई दे देते हैं या गूंगे बहरे को आवाज़ दे देते हैं या लूले लंगड़े को फ़ौरन चलाकर दिखा देते हैं, ये सब प्लांटेड उनकी वीडियोस रिकॉर्डिंग होती हैं। लाइव वो ऐसा कुछ नहीं कर सकेंगे। तो इन तमाम तर सबूतों को, इन तमाम तर चैलेंजेस को साबित करने के लिए इकरारुल हसन पहुँचे तकरीबन आज शाम 3 बजे बुलावड़ा शरीफ में कलर सैदा में। तो जैसा कि आप उनकी वीडियोस देख चुके हैं कि उन्होंने आलमी ख़त्म नबूवत के नाम पर एक कॉन्फ्रेंस रख ली थी हक खतीब साहब ने, जिसकी वजह से इकरारुल हसन ने कहा था कि ये मुझसे बचने के लिए उन्होंने ये प्रोग्राम मुनक़िद किया है ताकि मैं अगर 14 तारीख को जाता हूँ तो मेरा जो जाने का प्लान है वो डिस्टर्ब हो जाए। इसके बावजूद इकरारुल हसन पहुँचे थे अवैस रबानी साहब की टीम के साथ तकरीबन 3 बजे, और उन्होंने एक रिक्वेस्ट की थी उनके नुमाइंदों से कि आप हक खतीब साहब को बोलें कि वो प्रोग्राम जो 6 बजे शुरू होना है उससे पहले तशरीफ़ ले आएँ ताकि जो बातचीत हो वो प्रोग्राम से पहले ही हो जाए और प्रोग्राम बाकायदा जो प्लान किया गया था उसके मुताबिक जारी और सारी रह सके। लेकिन 2 से 3 घंटे के इंतज़ार के बावजूद हक खतीब साहब तशरीफ़ नहीं लाए। इस दौरान हला गुला और शोर शराबा, बहुत ज़्यादा हंगामा आराई का माहौल बना रहा, और शुरू में जो उनके नुमाइंदे थे हक खतीब साहब के, उन्होंने बज़ाहिर ये ज़ाहिर किया कि हक खतीब साहब से मुलाकात भी करवाएंगे और इकरारुल हसन साहब के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि इकरारुल हसन साहब ने शुरू में ही कह दिया था कि मैं यहाँ के जो मरीज़ हैं उनसे बात नहीं करना चाहूँगा, ना ही उनसे मुंह से कीलें या ज़ंजीरें निकलवाना चाहूँगा, ना ही यहाँ के मरीज़ों को जो पड़े हुए हैं उनको चलता हुआ देखना चाहूँगा। मैं एक न्यूट्रल मरीज़ सामने लाऊँगा, उनके मुंह से ज़ंजीरें निकलती हुई दिखाई दे या कीलें और पिस्टल की गोलियाँ निकलती हुई दिखाई दें, या कोई बहर का मरीज़ हो जो कि चलने के काबिल ना हो, उसको जो है वो अगर चला के दिखा देते हैं तो मैं बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए ऑन द रिकॉर्ड माज़रत भी करूँगा और उनको वाकई जो अल्लाह के वली ख़ुद को कहते हैं या कलंदर दौरान कहते हैं, वो तस्लीम करते हुए यहाँ से रुखसत हो जाऊँगा। जो हक खतीब सरकार के नुमाइंदे थे वो बार बार यही इजहार करते रहे कि जनाब आप जैसा कह रहे हैं वैसा ही होगा, जिस मरीज़ को भी आप बोलेंगे उसी मरीज़ पर ही दम होगा और वही मरीज़ फ़ौरन सेहत याब हो जाएगा। इकरारुल हसन बार बार ये वीडियोस में ऑन द रिकॉर्ड वीडियोस मौजूद हैं, हम अगली वीडियो में वो रिकॉर्डिंग भी आपसे शेयर करेंगे। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। तो इकरारुल हसन ने ये दावा किया कि मुझे यहाँ के किसी भी मरीज़ पर ट्रस्ट नहीं है, लिहाजा मुझे न्यूट्रल या बहर के मरीज़ को सामने लाना है और उसके मुंह से कीलें ज़ंजीरें निकलवानी है
یا دم کروا کے انہیں ٹھیک ٹھاک کروانا ہے۔ تو بظاہر جو ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ جو حق خطیب کے جو مریدین ہیں وہ واقعتاً اقرار الحسن کے چیلنج کو قبول کرتے ہوئے حق خطیب سے ملاقات بھی کروائیں گے، اور ان کی خواہش کے مطابق جو مریض یہ سامنے لائیں گے ان سے یہ ان کے سامنے ان پر دم کرتے ہوئے ان کو صحت یاب ہوتا ہوا دکھائیں گے۔ لیکن جیسے ہی حق خطیب تشریف لائے ماحول بہت ہی بدل گیا۔ ایک تو اقرار الحسن اور اس کی ٹیم کو سارے ان کے جو نمائندے تھے انہوں نے گھیر لیا، ان سے لائیو ریکارڈنگ جاری تھی۔ آپ اگر اقرار الحسن کے فیس بک پیج پر آپ دیکھیں تو لائیو ریکارڈنگ جاری تھی، لائیو کوریج دکھائی جا رہی تھی تمام طرف صورتحال کی، اور اس کے علاوہ ہنگامہ آرائی اور نعرے بازی کرتے ہوئے اقرار الحسن کے ساتھیوں سے موبائل فون اور کیمرے بھی چھین لیے گئے، اور کسی نے موبائل فون چھینا اور جیب میں ڈال لیا۔ کافی دیر وہ لائیو چلتا تو رہا پروگرام، ویڈیو چلتی رہی لائیو، لیکن کچھ دیر کے بعد وہ بند کر دی گئی۔ تو اس طرح کا ماحول دیکھنے کو آیا۔ حالانکہ اقرار الحسن صاحب ایک پولیس کی کافی تعداد ساتھ لے کے گئے ہوئے تھے اپنے تحفظ کے لیے اور اپنی سیکیورٹی کے لیے، کیونکہ انہوں نے خدشات ظاہر کیے تھے کہ ہم پر تشدد بھی ہوگا، ہمیں جان کا خطرہ بھی ہے، تو اس لیے وہ سیکیورٹی کے طور پر پولیس کے ساتھ گئے تھے۔ تو ہوا یہ کہ جیسے ہی حق خطیب صاحب تشریف لائے تو حق خطیب صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ میں اگر یہ سچ ثابت نہ کر سکا کہ یہ شعبدہ بازی نہیں ہے، ٹرک نہیں ہے منہ سے کیلے نکالنا، تو میرا سر قلم کر دیجیے گا۔ اس طرح کے انہوں نے پہلے دعوے کیے، اور اس کے بعد وہ ہوا جو آپ اور میں سن کر ہمارے لیے ایک حیرت کی بات تھی۔ بہرحال آپ بھی اگر آپ نے لائیو مناظر دیکھے ہیں تو آپ کو بھی حیرت ہوئی ہوگی، اور مجھے بھی بہت زیادہ حیرت ہوئی کہ جو پروگرام شروع ہونے سے پہلے اقرار الحسن خدشات ظاہر کر رہے تھے کہ ہم ایک بیر کے مریض سامنے لائیں گے، اس کو دم کر کے صحت یاب کریں گے، تو یہ کرنے کی بجائے حق خطیب صاحب کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کے سامنے ابھی مریضوں کے منہ سے کیلیں اور زنجیریں نکال کر دکھاتا ہوں، یا بازو سے چاقو وغیرہ نکالتا ہوں۔ اور اقرار الحسن کی ویڈیوز میں جس خاتون کو بار بار دکھایا گیا، اقرار الحسن اپنی ویڈیوز میں چیلنج کر چکے تھے کہ یہ ایک ہی خاتون ہے جو آنکھ سے زنجیر نکالنے کی مہارت رکھتی ہے۔ آپ سکرین پر اس کی تصویر دیکھ سکتے ہیں، اقرار الحسن بار بار دکھا چکے ہیں۔ سب سے بڑی حیرت کی بات وہ یہ ہے کہ حق خطیب کے سامنے اسی عورت کو پھر سے لایا گیا، اور اسی خاتون نے پھر سے وہی ایکٹنگ کی اور آنکھ سے زنجیر نکال کر دکھائی۔ اور اس کے علاوہ اقرار الحسن نے جب یہ دیکھا، اقرار الحسن نے اسی ٹائم اس بات کا اظہار بھی کیا یہ تو وہی والی خاتون ہے جس کو میں بار بار ویڈیو میں دکھا چکا ہوں، ایک ہی خاتون ہے، ایک ہی ٹرک کرتی ہے، یہ ایکسپرٹ ہے اس ٹرک میں۔ تو اقرار الحسن نے کہا میں بھی کر کے دکھا سکتا ہوں۔ تو اقرار الحسن نے یہاں پر ایک اور کام کیا۔ اقرار الحسن نے کہا کہ ایک دفعہ آپ نے زنجیر نکال لی ہے، اس کی آنکھ سے دوبارہ نکال کر دکھائیں۔ تو خیر صاف ظاہر ہے یہ سب کچھ ہونا تو نہیں تھا، تو عوام وہاں پر جو مشتعل تھی اور حملہ آور ہونا چاہتی تھی اقرار الحسن پر، وہ مسلسل زور زور سے نعرے بازی میں لگے رہے اور اونچی آواز میں نعرے لگاتے رہے تاکہ اقرار الحسن کی کوئی نہ ہی بات سن سکے اور نہ ہی اقرار الحسن کی کسی بات پر عمل کیا جا سکے۔ تو اقرار الحسن خیر و عافیت سے اپنی ٹیم کے ساتھ وہاں سے باہر آ گئے، اور جو معاملات تھے جو وہ دکھانا چاہتے تھے کہ حق خطیب کوئی آیت مبارکہ قرآن پاک کے نہیں سنائیں گے، کوئی حدیث مبارکہ نہیں سنائیں گے، کسی مریض کے منہ سے کیلیں اور زنجیریں نہیں برآمد کر سکیں گے، کسی مریض کو دم کر کے فوراً صحت یاب نہیں کر سکیں گے، کسی مریض کو بستر جو پیرالائزڈ ہو، فالج زدہ ہو، اس کو دم کر کے نہیں اٹھا سکتے۔ ویسا ہی ہوا، کوئی بھی بات پوری نہیں ہوئی۔ بہرحال اپڈیٹس کے لیے اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔